جی کسی فرقے والے بھائی کو اگر قرآن حکیم کی توحید کی طرف بلائیں یا صحیح بخاری و مسلم سے رفع الیدین والا نماز کا طریقہ بتائیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ وہابی ہو، ایسے لوگوں کو کیا جواب دینا چاہیے؟ میرے بھائیو، یہ ہمیشہ سے ہمارے علماء کا طریقہ کار رہا ہے کہ ان کے جب مسلک پہ زد پڑتی ہے تو وہ کچھ شرعی حدود کے اندر انہوں نے گالیاں ڈیوائز کی ہوئی ہیں اور وہ گالیاں نکالتے ہیں، اور یہ کسی ایک مکتبہ فکر کا حال نہیں ہے، تمام کوئی وہابی بول دے گا، کوئی نجدی بول دے گا، کوئی گستاخ رسول بول دے گا، کوئی مشرک بول دے گا، کوئی بدتی بول دے گا، کوئی گمراہ بول دے گا، یہ مختلف قسم کی ادبی گالیاں جو انہوں نے ڈیوائز کی ہوئی ہیں، اور غیر ادبی گالیاں اب تو ماشاءاللہ علماء کی زبان اتنی کھل چکی ہے کہ وہ تو ہر وہ بازاری زبان استعمال کرنے کے لیے تیار ہیں، جو بازاری لوگ استعمال کرتے ہیں ان کو کوئی شرم و حیا اس حوالے سے باقی نہیں رہی ہے، الا ماشاءاللہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے کے وہ بچ جائیں۔ تو اس طریقے کے جو لوگ کبھی فتویٰ لگاتے ہیں تو اس میں کوئی ٹینشن نہیں لینی چاہیے، اس لیے کہ یہ انبیاء کرام علیہم السلام کو بھی انہی کے جو فور فادرز تھے، یعنی اس قسم کے لوگ ہر زمانے میں موجود رہے ہیں، انہوں نے مجنون بھی کہا، پاگل بھی کہا، دیوانہ بھی کہا، شاعر بھی کہا، ان کی بیویوں کے اوپر بھی تہمتیں لگائیں، ان کے کریکٹر کو ملائن کیا، تو ان نبیوں نے اپنی دعوت کو چھوڑا نہیں ہے۔ تو آپ ان کی ان باتوں کی وجہ سے برا نہ مانیں اور دعوت کو جاری رکھیں، آپ کا کام صرف حق بات پہنچانا ہے، وما علینا الا البلاغ۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تکلیف سے گزرنا پڑا تو ہمارے تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، پھر ہمارے بعد میں صحابہ اکرام علی رضوان کو، آئمہ محدثین کو بھی ان تمام تکلیف سے گزرنا پڑا ہے، حتیٰ کہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے، اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں، احمد بن حنبل کے استاد ہیں، امام بخاری کے دادا استاد ہیں، محمد ابن ادریس الشافعی المتوفیٰ 204 ہجری، ان پہ تو رافضیت کا الزام لگا دیا گیا، حتیٰ کہ ان کو وہ شعر کہنا پڑا جو دیوان الشافعی میں موجود ہے، اسماء الرجال کی تمام کتابوں میں ہمارے اہل سنت کے محدثین نے نقل کیا ہے، ان کان رفضاً حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضی، اگر اہل بیت کی محبت کا نام آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا نام رافضی ہونا ہے تو تم گواہ ہو جاؤ اس بات پہ کہ میں رافضی ہوں، جن و انس گواہ ہو جاؤ اس بات پہ کہ میں رافضی ہوں۔ اب اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ امام شافعی کا مرتبہ دیکھیں، ہم لوگ تو کچھ بھی نہیں ہیں، ہم کس باغ کی مولی ہیں، ہم کس کھیت کی مولی ہیں کہ ہم بچ جائیں گے، یہ لوگ اسی طرح ہی کریں گے، کیونکہ ان کے جو بڑے تھے اس زمانے میں ظاہر ہے کہ وہ انہی کے ریپریزنٹیٹو تھے، انہوں نے امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ کے اوپر بھی اس قسم کے الزامات لگائے اور انہوں نے کوئی شرم و حیا نہیں کی، تو آج بھی یہی سلسلہ جاری ہے، تو اس میں آپ اپنی دعوت کا کام جاری رکھیں۔ بہرحال قرآن حکیم کے تحت آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ جب یہ آپ کے اوپر کوئی ایسا جملہ کسیں تو آپ بھی اس کے مقابلے پر اتنے ہی لیول کا جملہ ان کو کہہ سکتے ہیں۔ قرآن حکیم میں آیا ہے نا کہ دانت کے بدلے دانت، کان کے بدلے کان، ناک کے بدلے ناک، یہ اللہ تعالیٰ نے قصاص طے کر دیا، اور اسی طریقے سے قرآن حکیم میں یہ بھی آیا کہ اگر کوئی تمہیں بری بات کہتا ہے تو تم بھی اسی لیول کی بری بات اسے کہہ سکتے ہو، اس سے بڑھ کے نہ ہو، اسی لیول کی یہ اجازت ہے، حتیٰ کہ چھٹے پارے کا آغاز ہی اس سے ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ تعالیٰ کو برائی کے ساتھ آواز بلند کرنا کسی کا پسند نہیں ہے، الا من ظلم، ہاں مگر جس پہ ظلم ہو جائے، اگر وہ کسی کا برا نام لے کے کسی کے بارے میں سخت الفاظ استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کو ہم ایکسیپشن دیتے ہیں، بیچارہ مظلوم ہے، تو ظاہر ہے وہ اس پہ زور تو اس کا چل نہیں سکتا، تو وہ بھی اپنے اس قسم کے الفاظ استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس پہ ہماری کوئی گرفت نہیں، وکان اللہ سمیعا علیما، اور اللہ تعالیٰ سننے والا علم والا ہے۔ اس طریقے سے قرآن حکیم میں آئے کہ جو کوئی تم سے یعنی برے سلوک کرے تو اسی لیول کا تم اس سے برا سلوک کر سکتے ہو، تو لہٰذا میں اب آپ کو سکھا سکتا ہوں، یہ ظاہر ہے کہ وہی آپ کو یہ جواب سکھا سکتا ہے جس کا سینس آف ہیومر اپنا بھی ہو، جو آپ کو وہابی کہے نا اس کو کہیں کہ آپ بابی ہو، کیا نام بتانا ہے؟ بابی، یہ قرآن کے رول کے تحت میں بتا رہا ہوں کہ اسی لیول کا جواب آپ ان کو دے سکتے ہیں،
انہوں نے گالی دی نا آپ کو یہ کہہ کے وہ وہابی تو گالی سمجھ کے دے رہے ہوتے ہیں. تو آپ کہیں کہ تم بابی ہو, یعنی بابوں کے ماننے والے, کیونکہ یہ وہابی آپ کو کیوں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ چونکہ ان کے بزرگ بابوں سے آپ کے نظریات ٹکرا رہے ہوتے ہیں, اور وہ آپ کے اپنے ذاتی نہیں ہوتے بلکہ کتاب و سنت کے نظریات ہیں جو ان کے بزرگ بابوں سے ٹکرا رہے ہوتے ہیں. ان کو کہو کہ آپ تو ہمیں وہابی کہتے ہو, ہم نے اپنے آپ کو وہابی کیا, ہم تو اپنے آپ کو محمدی بھی نہیں کہتے, ہم اپنے آپ کو مسلم کہتے ہیں. میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہ محمدی جو ہم کہتے ہیں یہ فرقوں کی انٹینسٹی کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ کوئی حنفی شافی مالکی نہ کہو, یار اسے بہتر ہے محمدی کہہ لو, ورنہ محمدی بھی نبی علیہ السلام نے کہیں تعلیم نہیں فرمایا. انگریزوں نے ہمیں محمدن کا نام دیا, محمدن, یہ محمدی ہیں, اور یہ اس کے پیچھے سازش تھی کہ یہ محمد کا لایا ہوا دین ہے نعوذ باللہ. حالانکہ نبی علیہ السلام تو کوئی دین نہیں لے کے آئے, آپ علیہ السلام تو اسی توحید کی آخری کڑی ہیں جو تمام انبیاء کے ذریعے دعوت ہم تک پہنچی ہے. حضرت آدم علیہ السلام ہو, نوح علیہ السلام ہو, موسیٰ علیہ السلام ہو, عیسیٰ علیہ السلام ہو, ابراہیم علیہ السلام ہو, یہ تمام نبی جو ہیں وہ ایک ہی دعوت توحید کے دائی ہیں, اور اسی میں آخری کڑی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, ختم نبوت آپ پہ ہو گئی ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. لیکن عیسائیوں کو چونکہ ڈر تھا تو انہوں نے ہمیں محمدن کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو محمدی مذہب کے اوپر ہیں, حالانکہ ہم محمدی مذہب پہ نہیں ہیں. قرآن میں تو آیا کونو ربانیین, اللہ والے بن جاؤ. اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتا ہے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی نبی کو ہم نبوت اور حکمت دے کے بھیجیں اور وہ لوگوں سے کہے کہ لوگوں میری عبادت کرو, صرف مجھے ہی ماننا شروع کر دو. وہ کہے گا کہ اللہ والے ہو جاؤ, کونو ربانیین, اللہ والے بن جاؤ. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی جو ہے وہ اپنی عبادت کروائیں؟ اسی لیے انہوں نے اپنی نسبتیں بھی نہیں لوگوں کو بتائیں, کہا ہوا سماکم المسلمین ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا, پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی کہ جنہوں نے تمہارا نام مسلم رکھا, اور وفی ھذا, اور قرآن میں اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے. تو ہمارا نام تو ہے مسلم, ہم نہ وہابی ہیں, نہ ہم محمدی اپنے آپ کو کہتے ہیں, نہ شافعی کہتے ہیں, نہ مالکی کہتے ہیں, نہ حنبلی کہتے ہیں, نہ حنفی کہتے ہیں. یہ آپ کو چھیڑنے کے لیے وہابی کہیں تو آپ کہیں کہ آپ ہمیں وہابی کہتے ہو, تو اب ہمیں قرآن اجازت دیتا ہے ہم آپ کو کہیں آپ بابی ہو, بابوں کے ماننے والے, کتاب و سنت کے ماننے. اور آپ یقین کریں یہ ٹرم ذرا آپ ذرا عام کریں, یہ سارے اپنی اپنی بلوں میں گھس جائیں گے انشاءاللہ تعالی. جب آپ ان کو علم الکلام سے الزامی پھکی والا جواب اینٹی وینم دیں گے نا, جو وہابی کے آپ کو بابی, آپ اس ٹرم کو عام کریں انشاءاللہ. ہم اس کا ایک کلپ بھی چڑھانا ہے وہابی اور بابی, تو یہ ہم دعوت عام کریں گے, آندہ سے یہ لفظ بولنا چھوڑ دیں گے انشاءاللہ. کیونکہ وہابی تو پھر بھی کسی طریقے سے کوئی اللہ کی طرف نسبت چلی جاتی ہے نا, الوہاب, وہابی تو لفظ غلط ہے, وہابی ہوگا ہا کے اوپر شاد ہے. تو ہم تو یہ بھی نسبت لگانے کے لیے تیار نہیں ہے, ربانی کہیں یہ سارے معاملات جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے, اور یہ تو اللہ کی وجہ سے کہہ بھی نہیں رہے ہوتے ہیں, تو محمد بن عبد الوہاب صاحب کی وجہ سے کہہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ وہابی کہیں تو آپ کہیں کہ جی آپ ہمیں وہابی کہتے ہو, تو آپ ہمارے پاس حق ہے کہ ہم آپ کو کہیں بابی, بابوں کے ماننے والے. تو انشاءاللہ تعالی دوبارہ آپ کو یہ وہابی کا لفظ نہیں استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالی. لو جی یہ پھر مجھ سے جواب لینا تھا, تو پھر ہم نے تو پھر جواب ایسے ہی دینا تھا جو حسب حال کے اوپر بھی چل سکے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جواب. انکل جی خوش.